میں نے سوتا ہوں اے لاج ہے رے برکا کا وہاں گدھا کا کیا ہے لاج ماما جی نے بول گیا ہے کہ جس دن تلک راج مورب سے تجھے چڑھانے آیا تھا راج سنبھل میں واستوی میں وہ دل پھولا سے بل پربت شادی کر کے محبا میں لے گئی آج اسے ڈوری مورن سے واپس محبا جا رہی ہے بھائی بیمل مجھے ایسا لگتا ہے کہ پھولا کی ڈولی جو ماما جی کہتے ہیں گھیر کر کے تو رہا سے لے آؤ اور اس سے شادی کرو اس میں تمہارا کیا رہا بھیا جی یدی ماما جی کو جیب میں پیسہ کم گیا ہے تو 10-20 ہزار دے دیجیے اور راج سمر سے ماما جی کو بھگا دیجیے Yeah.
میں جا کر ڈولی گھیر کر ٹھیک ہے تم بیٹھ جاؤ میں ماما سے باتیں چیتے کر لیتا ہوں ماما جی آپ جو پروچن مجھے سامنے دیا ہے وہ مجھے منظور ہے لیکن ماما جی جھوٹ مت بولنا ایسا نہیں ہو کہ اودل راج سمل میں آ کر کے ہمارے دونوں بھائی کا سر کاٹ لے اس میں اپنا نام کا رہنا ہوگا ایسا ہو نہیں سکتا ہے بھاگی آپ مجھے شادی کرا دیجئے گا ناری پھولا سے آپ کا انعام بخشش کیا چاہیے کیا لیں گے وہ مجھے بتائیے کتنا لیں گے تو زیادہ سر بھی دس سر بھی اتنا ہی لوں گا بارہ سر بھی آپ کو نہیں چوبیس سر بھی میں دوں گا پانچوں دو کپڑا دوں گا کرنا کیا ہوگا چوڑھا پر سو بتائیے دو چار سو پر لے دو کیوں نہیں اچھا کہ چوراہ پر ڈھاک مرا دو ڈھاک لگانا ہے اب کہنا کہ دنیا کے لیے کھلا میں محبت کے لیے جاؤں ٹھیک ہے بابا جی لیکن جب تک ڈولی پھولا کے محبت محبت سے یا مورد سے سمجھ میں نہیں آئی تب تک آپ کو سمجھ میں رہنا ہوگا کیوں نہیں چلیے ماما جی بھائی بیمل سنگھ فوج پلٹن لے جا کر کے چوراہا پر ڈھاٹ مرا دینا کہنا دنیا بھالوں کے لیے راستہ کھلا ہے راج محبا کے لیے جام ہے سمجھا میرے بہادر جائے ہو رمزادے روز پیتے ہو دارو روز پیتے ہو دارو گھر والی کے لیے چاہیے سایہ ساری بلاؤ اور تمہارے لیے چاہیے پینٹ شرٹ ہے اور ڈیوٹی کے ٹائم میں کتیا کتی کو پیچھے بھاگتے رہتے ہو مہاراج اتنا بڑا دربار ہے کبھی آگے میں ڈیوٹی رہتا ہے کبھی پیچھے میں ڈیوٹی رہتا ہے سنو میرے بھائی بیمل کو ساتھ میں جاؤ چوراہا پر گھیرا لگانا ہے ہاتھ مارنا ہے کوئی چھتری چھترانی آوے اسے نام پوچھ لینا ہے جب راج محبا کا نام کہے اس کی ڈولی گھیر کر کے راج سمل میں لے آنا ہے سمجھا چادے کے جب تک دو چار کوڑا لگتا نہیں ہے تب تک اس کا ٹھیک نہیں دماغ ہوتا ہے کہ میاں مہرانی ہے کہ مگر جس دن پھول آیا ہے آئے کی نم نگر سمل میں کہ سن کے مندر بھاگ دور کا دیکھ ہم بنا چلیے
جلد سے چلو بیٹا جنگل آگے پڑھنے والی ہے جنگل دیکھتے ہوئے مجھے ڈر لگ رہی ہے اس لیے جلد سے یہ جنگل پار کرنا کچھ بھی نہ ہے ٹینشن نہیں کرنے کا آپ کو ساتھ میں تیار ہو جاتی ہوں جب تک جنگل ہے کچھ نہیں ہو سکتا ہے بیٹا
निकल है बाबू मुझे कुछ ना होगा चाची रे कोई पूछो तो जवाब रे तो रे प्रश्न पूछेंगे कि बेटा ये तल कहाँ है रत्तो नया चला जाऊंगी ठीक है चाची बैठो